Sin sagt, es gibt da Ehre. Sei er dran. Mutter und Jürgen, alle deiner Gäste, der Ball hat, aber ich bin doch wieder da. ہمارے درمیان ہماری اس ریاست کے چہتے محبتوں رواداری کے پاسدار علی جناب وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب اسکینڈل میں تشریف لا چکے ہیں پوری محبت کے ساتھ خلوص کے ساتھ ہم تمام آپ کا استقبال کر رہے ہیں پارٹی ویلکم سر ساتھ ساتھ سر جو لوگ کھڑے ہوئے پلیز بیٹھ جائیں پوری محبتوں کے ساتھ خلوص کے ساتھ ہمارے لوک پریہ نیتا جناب وائی ایس جگن موہن ریڈی سر کا والہانہ استقبال کیا جا رہا ہے آئیے سر خوش آمدید پوری دل کی محبتوں کے ساتھ گہرائیوں کے ساتھ اسٹیج پر آ رہے ہیں ساتھ ساتھ نائب وزیر اعلیٰ جناب بی ایچ امجد بادشاہ سر دیگر اراکین اسمبلی پوری محبت کے ساتھ عزت معاف وائی ایس جگن موہن ریڈی سر کا استقبال کیجیے اور محبتوں کے ساتھ پورے خلوص اور دعاؤں کے ساتھ ویلکم سر خوش آمدید خوش آمدید ویلکم والانا استقبال آدرنیے مکھیہ منتری جی شری وائی ایس جگن موہن ریڈی گارو دیوی کی پہنا وجے من مندرم سواگتم پڑھ میری دل کے ساتھ محبتوں کے ساتھ آپ کا استقبال کیا جا رہا ہے بیٹھ جائیے سر پلیز بیٹھ جائیے اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیے کہ پنڈال والے حصے میں جتنے بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں بیٹھ جائیے سر عزت ماب وزیر اعلیٰ جناب وائی ایس جگن موہن ریڈی سر کو شاد پوشتی سے ٹوپی عطر کے ساتھ امام زامین کے ساتھ آپ کو سواگت کیا جا رہا ہے جناب وی فادر بادشاہ صاحب چیئرمین اسٹیٹ وقف بورڈ آندھرا پردیش آپ کا والہانہ استقبال کر رہے ہیں ساتھ میں نائب وزیر اعلیٰ جناب امجد بادشاہ سر اردو اکیڈمی چیئرمین جناب ندیم احمد سر ہیس کمیٹی چیئرمین جناب غوث الاعظم سر اور کرنول ایم ایل اے جناب حفیظ خان سر گنٹور سے ایم ایل اے علی جناب مصطفیٰ سر اور دیگر جتنے بھی نامینیٹڈ چیئرمین علماء احمد جو اسٹیج پر تشریف فرما ہیں اور ایس کے روزہ میڈم صاحبہ آپ کا بھی استقبال کیا جا رہا ہے وجے واڑا کے میئر بھاگلکشمی میڈم ایم ایل سی محترمہ زکیہ سلطانہ میڈم صاحبہ ہمارے آنریبل ہوم منسٹر ونیتا میڈم صاحبہ آپ کا بھی جو سواگت کیا جا رہا ہے پوری محبت کے ساتھ پوری دل کی گہرائیوں کے ساتھ سواگت کیجیے آپ کا یہ استقبال آج کی آپ کی یہ محبت آنے والے دنوں میں سنہرے الفاظ سے لکھے جائے گی تاریخ آج کی اس محبت آج کی اس یونٹی آج کے اس اتحاد و اتفاق کو جو ہے
آنے والی تاریخ یاد رکھے گی. بیٹھ جائیے سر, پینڈل والے حصے میں بیٹھ جائیے سر پلیز. سر بیٹھ جائیے سر پلیز. سر بیٹھ جائیے سر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله المولانا العظيم. سبكو السلام عليكم. رمضان کا مہینہ ہے, سب کو مبارک, ایڈوانس عید مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج حکومت آندھرا پردیش کی طرف سے آج افطار میں ہم سب کے حاضر عزیز چیف منسٹر سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب یہاں پہ تشریف فرما ہے, ان کو سارے مسلمانوں کے طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج مسلمانوں کو آج دیکھتے ہیں کہ ہماری حکومت میں بہت سے فائدے ہو رہے ہیں. جیسا کہ ان کے والد صاحب مرحوم ڈاکٹر وائی ایس راج شیکھر ریڈی صاحب ہم سب کے دلوں میں بسے ہوئے, جیسا کہ انہوں نے ہم کو ریزرویشن دیا, اسی طریقے سے فیس ریمبرسمنٹ دیا جس کے تحت ہمارے بچے آج لاکھوں بچے آج ڈاکٹرز بن رہے, انجینئرز بن رہے, ایم بی ایم سی اے جیسا عمدہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, بولے تو وہ ہمارے مرحوم ڈاکٹر وائی ایس راج شیکھر ریڈی صاحب کی بدولت سے. ان کے فرزند ہمارے ہردل عزیز چیف منسٹر سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب والد صاحب کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے, والد صاحب سے بھی اور دو قدم آگے بڑھتے ہوئے, والد صاحب مسلمانوں کو اور فیس ریمبرس میں آج ان کے سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب آج پولیٹیکل ایمپاورمنٹ, کون سی بھی قوم آگے بڑھنا بولے تو ضرور ان کی نمائندگی ہونی چاہیے, وہ آج ہمارے ہردل عزیز چیف منسٹر سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب آج مسلمانوں کو آج دیکھتے ہیں کہ آج ایک ڈپٹی چیف منسٹر آندھرا پردیش کی پولیٹیکل ہسٹری میں پہلی مرتبہ ایک مسلمان کو ڈپٹی چیف منسٹر دیا گیا, اسی طریقے سے چار ایم ایل ایس کو دیے, اسی طریقے سے کاؤنسل میں بھی چار ایم ایل ایس کو دیے, اور اس میں بھی ایک ہماری خواتین ہماری زکیہ خانم میڈم کو ایک ڈپٹی چیئرمین کاؤنسل کے دینے, یہ ایک ہسٹری ہے.
اس کے اگلے پہلی کبھی بھی حکومت میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا. آج کئی اسٹیٹ چیئر اس کو کئی دسوں ڈائریکٹرز ہیں. آج مارکیٹ ایکٹ چیئرمین لے لو, ڈیپٹیز, ایم پی ڈی سی, میئر, ڈپٹی میئر, چیئرمین, وائس چیئرمین, ایسے کئی عمدہ آج ہم عہدے دیے گئے جس سے ہماری قوم آگے بڑھ سکتی ہے. اور اس کے بعد بھی میں تمام مسلمان بھائیوں کی طرف سے میں ہمارے ہر دل کرتا ہوں, حال ہی میں بجٹ سیشن ہوا اس میں ہماری اردو زبان کو کرنے کے لیے میں تمام مسلمانوں کی طرف سے سی ایم صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اسی اسی طریقے سے بہت سالوں سے جو مسلمانوں کا خواب تھا کہ مائنورٹیز کو بھی ایک سپلائن چاہیے, جیسا کہ ایس سی ایس ٹی کو جس طریقے سے سپلائن چاہیے ویسا ایک مائنورٹیز کا بھی ایک خواب تھا. مگر کئی حکومتیں آئیں گئیں مگر مائنورٹیز کے سپلائن کے لیے کوئی سوچا نہیں. وہ ہمارے ہر دل عزیز چیف منسٹر شری وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب نے مائنورٹیز کے حق میں آج جو سپلائن لے کے آئے جس سے آئندہ چل کے مائنورٹیز اوور آل ڈیولپمنٹ ہو سکتا ہے. میں تمام ہمارے آندھرا پردیش کے مائنورٹیز کی طرف سے میں ہر دل عزیز چیف منسٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوا. آج جو مبارک ہمارے رمضان مہینے میں آج افطار حکومت آندھرا پردیش کی طرف سے دیا جا رہا ہے اس میں ہمارے ہر دل عزیز چیف منسٹر شری وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب آنے کے لیے میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوا سب کی طرف سے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا ہو رہی تھی سارے حضرات آمین کہیں. అనురాగానికి అమ్మ ఆదర్శం, ఆరోగ్యానికి శ్రీ సాయి హోమియో స్టోర్స్ అండ్ క్లినిక్, అనుభవం, అర్హత, అంకిత భావం కల డాక్టర్లచే చికిత్స, అన్ని రకాల ఆరోగ్య సమస్యలకు నమ్మకమైన ఎంపిక శ్రీ సాయి హోమియో స్టోర్స్ అండ్ క్లినిక్. డయాబెటీస్, కీళ్ల నొప్పులు, సయాటికా, వెన్నుముక సమస్యలు, థైరాయిడ్, నిద్రలేమి, మానసిక సమస్యలు, ఋతు సమస్యలు, అన్ని రకాల దీర్ఘకాలిక వ్యాధులకు ప్రత్యేక హోమియో వైద్యం అందరికీ అందుబాటులో అంతర్జాతీయ హోమియో వైద్యం శ్రీ సాయి హోమియో స్టోర్స్ అండ్ క్లినిక్. మీ ఆరోగ్య సమస్య ఏదైనా ఇప్పుడు పరిష్కారం సాధ్యం. సైడ్ ఎఫెక్ట్ లేని వైద్యంతో సంపూర్ణ ఆరోగ్యం కొరకు సంప్రదించండి శ్రీ సాయి హోమియో క్లినిక్ అండ్ స్టోర్స్, భవానీ నగర్, అంబేద్కర్ నగర్ రోడ్, ఓల్డ్ అల్వాల్, సికింద్రాబాద్. సంప్రదించాల్సిన ఫోన్ నంబర్స్ 9000751751 మరియు 9000422525. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم سب گناہگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما,
اے اللہ ہم سب فتح کار ہمارے فتحوں سے درگزر فرما اے اللہ جب تک یہ اسلام پر جینا نصیب فرما اے اللہ جب ہمیں موت آئے ایمان والی موت نصیب فرما اے الہ العالمین دنیا کے سارے انسانوں کو ہدایت نصیب فرما اے اللہ دنیا کے سارے انسانوں کو ہدایت نصیب فرما اے اللہ خاص طور پر ہمارے آندھرا پردیش کے چیف منسٹر صاحب حبیب العزیز جناب ویس جگن موہن ریڈی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں ان کے آنے کو قبول فرما اے اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما اے اللہ ان کی صحت میں برکت عطا فرما اے اللہ ان کو بری نظروں سے حفاظت نصیب فرما اے اللہ ان کے والد محترم آج ہانی جناب ڈاکٹر ویس رائے شیکھر ریڈی صاحب نے لوگوں کے دلوں میں بہت اونچی محبت ظاہر کی تھی اے اللہ ان کی محبت کو قبول فرما اے اللہ پورے مسلمانوں کے لیے ہندوستان کی پوری تاریخ میں انڈیا کی پوری ہسٹری میں اے اللہ 4% ریزرویشن کسی چیف منسٹر نے نہیں دیا اے اللہ ہمارے آن جہانی ویس ڈاکٹر رائے شیکھر ریڈی صاحب نے اے اللہ یہ دے کر مسلمانوں پر احسان کیا تھا بہت سے بچے ڈاکٹر بنے بہت سے بچوں کو تعلیم میں فائدہ ہوا اے اللہ جناب ڈاکٹر راجا شیکھر ریڈی صاحب کی اے اللہ اس احسان کو قبول فرما اے اللہ پوری قوم کی محبت اے اللہ اسے قبول فرما اے اللہ لائق باپ کے لائق بیٹے اور بیسٹ فادر کے بیسٹ جو ہے سن اور بہترین نمونے والے باپ کے نمونہ جو نمونے والے بیٹے آئیڈیل باپ کے آئیڈیل بیٹے جناب ویس جگن ریڈی صاحب اے اللہ ہمارے درمیان موجود ہیں اے اللہ ان کی حکومت کو قبول فرما اے اللہ انہوں نے مسلمانوں کے لیے سب پلان دیا ہے اے اللہ اس سب پلان کو قبول فرما اے اللہ بہت سے ایم ایل اے کو انہوں نے مقام دیا ہے اے اللہ مسلمانوں میں اے اللہ اس درجے کو قبول فرما اے اللہ کئی ایم ایل سی کو انہوں نے جو ہے قبول کیا ہے اے اللہ اسے بھی قبول فرما اے اللہ اسی طرح اے اللہ پورے ہندوستان کی تاریخ میں ایک جو ہے ڈپٹی سی ایم کو جو ہے انہوں نے مسلمان کے حیثیت سے قبول کیا ہے اے اللہ اسی اس خدمت کو بھی تو بہترین بدلہ نصیب فرما اے اللہ ہمارے جو ہے ہردل عزیز جناب ویس جگن موہن ریڈی صاحب کی حکومت کو بار بار آنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ان کی حکومت کو بے حد قبول فرما اے اللہ بری نظروں سے حفاظت نصیب فرما ان کو دشمنوں کو دشمنیوں سے حفاظت نصیب فرما اس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے روشنی گر خدا کو ہو منظور آندھیوں میں چراغ جلتے ہیں اے اللہ ہمارے چیف منسٹر صاحب کی اس حکومت کو بے حد قبول فرما اے اللہ ہمارے درمیان آ کر رمضان کے افطار میں شریک ہوئے ہیں اے اللہ اس افطار کی برکت سے اے اللہ ان کی زندگی میں برکت عطا فرما ان کے بیوی بچوں پر رحم فرما اے اللہ ان کی والدہ ان کے امی جان کی عمر میں برکت عطا فرما اے اللہ اسی طرح ان کی خدمتوں کو بے حد قبول فرما قوم جس نیت کے ساتھ جس امید کے ساتھ آپ کو اپنا چیف منسٹر بنائی ہے اے اللہ اس خدمتوں کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ آج کی اس دعا میں اے اللہ بہت سے نیک لوگ جمع ہوئے ہیں بہت سے حاجی حضرات بہت سے علماء اکرام بہت سے بھائی بہن اے اللہ جمع ہوئے ہیں اس جمع ہونے کو قبول فرما آج کی اس دعا کی برکت سے بیماروں کو شفا عطا فرما قرضداروں کو قرضوں سے نجات عطا فرما بے اولادوں کو نیک صالح اولاد نصیب فرما بے جوڑوں کو نیک صالح جوڑے نصیب فرما یا الہ العالمین بے روزگاروں کو بہترین روزگاری نصیب فرما یا الہ العالمین سارے عالم کے اندر اے اللہ ہمارے انڈیا کو ایک آئیڈیل بنا دے اسی طرح بالخصوص طور پر ہمارے آندھرا پردیش کو ایک آئیڈیل بنا دے اے اللہ تعلیم میں تربیت میں اور ہر کام میں اے اللہ ہماری اس آندھرا پردیش کی حکومت کو ایک آئیڈیل حکومت بنا کر اے اللہ دنیا میں چمکا دے اے اللہ ہر بری نظر سے حفاظت نصیب فرما اے اللہ حاسد کے حسد سے حفاظت نصیب فرما خاص طور پر ہمارے جو ہے ہردل عزیز چیف منسٹر صاحب جناب ویس جگن موہن ریڈی صاحب کو لمبی عمر عطا فرما اے اللہ ان کے والد صاحب آخری سانس تک جیسا چیف منسٹر تھے ویسا ہمارے چیف منسٹر صاحب کو بھی آخری سانس تک چیف منسٹر رہنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ بہت لمبی عمر نصیب فرما
اے اللہ تم سلامت رہو ہزار برس ہر برس کے ہو دن 50,000 ایسی لمبی عمر آپ کو عطا فرما قوم کی خدمت کے لیے قبول فرما ہر بری نظر سے حفاظت نصیب فرما اے اللہ جتنے لوگ آپ کے حق میں دعا کر رہے ہیں سب کی اے اللہ خدمتوں کو قبول فرما اے اللہ خاص طور پر ہمارے اس آندھرا پردیش کو ایک آئیڈیل بنا دے اس حکومت کو ایک آئیڈیل بنا دے ایک نمونہ بنا دے ہر فتنے سے حفاظت نصیب فرما اے اللہ یہ ہاتھ تیرے سامنے روزگاروں کے اٹھے ہیں روزگاروں کے ان ہاتھوں کو خالی لوٹنے سے حفاظت نصیب فرما اٹھے ہوئے ہاتھ تو الگ الگ ہیں دینے والی ذات مولا تیری اکیلی ذات ہے ہم تجھ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے حیات دینے والا تو موت دینے والا تو نفع دینے والا تو نقصان دینے والا تو سب کچھ کے بغیر سب کچھ کرنے والی ذات تیری اکیلی ذات ہے تیرا غیر تیرے بغیر کچھ نہیں کر سکتا مولا آج کے اس محفل کو قبول فرما خاص طور پر ہمارے چیف منسٹر صاحب کی آمد کو قبول فرما ہمارے جتنے مہمان یہاں جمع ہوئے سب کو قبول فرما اے اللہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے خیر کی لین کی دعائیں مانگی تھی ان میں ہم سب کا اور سارے حاضرین کا حصہ نصیب فرما اور سارے مسلمین مسلمات کا حصہ نصیب فرما پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن شرور سے جتنا سے نجات مانگی تھی ان تمام سے ہم سب کو نجات نصیب فرما اے اللہ ہماری اس دعا کو بے حد قبول فرما جز اللہ عنا محمد اما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت اما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. افطار کی دعا پڑھائی جا رہی ہے سارے حضرات پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت فتقبل منی. شروع کیجیے بسم اللہ. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفنا. الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب العالمين دعوة التامة والصلاة القائمة على محمد الوسيلة الفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صلوا عليه وعليه وأصحابه بارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
صفحه جلوس كل يوم. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يسكر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله سمع الله لمن حمده. Oh,
الله. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الحاسدين وانصرنا على القوم المنافقين. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله.
సెరెనిటీ మోడల్ హై స్కూల్ విద్యార్థులకు అమ్మఒడి, సామాన్యులకు అందుబాటులో ఉన్న బడి సెరెనిటీ. మేడ్చల్ జిల్లాలో మేటిగా నిలిచి సాటిలేని ఫలితాలను సాధిస్తున్న నెంబర్ వన్ స్కూల్ సెరెనిటీ. మా ప్రత్యేకతలు ప్రతి విద్యార్థి పట్ల వ్యక్తిగత శ్రద్ధ, యాక్టివిటీ బేస్డ్ లెర్నింగ్ అండ్ డిజిటల్ క్లాస్ రూమ్స్, కంప్యూటర్ ల్యాబ్, 100% ఫలితాలు, స్పోర్ట్స్ అండ్ కల్చరల్ యాక్టివిటీస్, యోగా, అబాకస్ మరియు వేదిక్ మ్యాథ్స్ ఎడ్యుకేషన్. ప్లీజ్ విజిట్ సెరెనిటీ మోడల్ హై స్కూల్, నాకారం. అడ్మిషన్స్ ఆర్ ఇన్ ప్రోగ్రెస్. కాల్ 0402714689 అండ్ 0402714869.
కస్టమర్ల మరియు శ్రేయోభిలాషుల మన్ననలను నమ్మకాన్ని గెలుపొందిన సంస్థ విఆర్ఆర్ కన్స్ట్రక్షన్స్. నాణ్యతకు నమ్మకానికి మారుపేరు విఆర్ఆర్ కన్స్ట్రక్షన్స్. ఇండిపెండ్ హౌసెస్, అపార్ట్మెంట్స్, విల్లాస్, అన్ని రకాల హంగులతో అలరించే అద్భుతమైన వెంచర్స్ తో పాటు అందరికి అందుబాటు ధరలో సొంత ఇంటి కలను సాకారం చేసే నమ్మకమైన సంస్థ విఆర్ఆర్ కన్స్ట్రక్షన్స్. ప్లీజ్ విజిట్ విఆర్ఆర్ కన్స్ట్రక్షన్స్, వరటెక్స్ ప్లాజా నియర్ రాధికా థియేటర్, ఈసీఎల్ ఎక్స్ రోడ్, హైదరాబాద్. కాల్ 2 9100885512 9100885.